वेलकम बैक नाजरीन। बुलेटिन का आगाज करेंगे और खबर देंगे गुजरांवाला में मास ट्रांजिट सिस्टम के तारीखी मंसूबे पर वजीर आजम शहबाज शरीफ ने वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की काविशों को सराहा है। वजीर आजम का कहना है कि ये मंसूबा गुजरांवाला के आवाम के लिए सफरी सहूलतों का नया दौर लेकर आएगा। पंजाब तेजी से बढ़ता हुआ सनती और तिजारती शहर है, जहाँ आज एक और संग मील उबूर किया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने गुजरांवाला के आवाम को तारीख का अहम तरीन तरक्याती मंसूबा दिया। वजीर आजम के मुताबिक मास ट्रांजिट सिस्टम का आगाज शहर की तकदीर बदलेगा और शहरों को जदीद, सस्ती और मयारी सफरी सहूलतें मैसर आएंगी। शहबाज शरीफ ने मरियम नवाज की काविशों को काबिल तहसीन करार दिया और कहा कि ये मंसूबा मुस्लिम लीग नून के तरक्याती विजन का तसलसल है। ये वही विजन है जिसकी बुनियाद नवाज शरीफ ने 1985 में तामीराती सियासत के जरिए रखी थी। वजीर आजम का मजीद कहना था कि नवाज शरीफ ने साजिशी सियासत को शिकस्त देकर तरक्की के नए दौर का आगाज किया और उनका सबसे बड़ा कारनामा पाकिस्तान को एटमी क़ुव्वत बनाना है। शहबाज शरीफ के मुताबिक पाकिस्तान की एटमी ताकत ने ही इमार के हक में तारीखी फतह दिलवाई। गुजरांवाला में जदीद ट्रांसपोर्ट का ये इक़दाम पंजाब में तरक्की के नए दौर की वाज़ेह निशानी करार दिया जा रहा है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि नवाज शरीफ की मीरास और तरक्की का विजन आज भी पंजाब में जारी है। लाहौर में गुफ्तगू करते हुए मरियम नवाज ने दावा किया कि सूबे में शुरू किए जाने वाले तमाम बड़े मंसूबे नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के विजन का तसलसल है। उन्होंने कहा कि गुजरांवाला मेट्रो समेत दीगर तरक्याती मंसूबे इसी विजन की अक्कासी करते हैं, जबकि आइंदा चंद दिनों में फैसलाबाद मेट्रो मंसूबे का आगाज भी किया जाएगा। मरियम नवाज के मुताबिक पंजाब में इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ, एजुकेशन और डेवलपमेंट के मंसूबों पर तेजी से काम जारी है। मईशत के हवाले से मरियम नवाज ने कहा कि पाकिस्तान डिफॉल्ट के खतरे से निकलकर माशी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहा है और महंगाई में कमी समेत मुतादिद शोबों में बेहतरी सामने आई है। अपोजिशन पर तनकीद करते हुए वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि डिफॉल्ट की ख्वाहिश रखने वालों को नाकामी का सामना करना पड़ा, जबकि खैबर पख्तूनख्वा 12 साल से तरक्याती लिहाज से पीछे रहा। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में गुज़िश्ता हुकूमत की कारकर्दगी सिफर रही और अवाम ने झूठ की सियासत को मुस्तरद करते हुए मुस्लिम लीग नून को वोट दिया। मरियम नवाज ने कहा कि सूबों के मामलात पर तवज्जो देने के बजाय सियासी बयानियां बनाने से तरक्की नहीं होती, जबकि पंजाब के अवाम तरक्याती असरात अपनी आंखों से देख रहे हैं। हम खबर देंगे वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है बानी पीटीआई इमरान खान भारत से जंग के दौरान भी गलत ज़बान इस्तेमाल करते रहे, उनकी शनाख्त पाकिस्तान दुश्मन की है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ का कहना था DGI-SPR ने मोहताज ज़बान इस्तेमाल की, इस किस्म के रवैये अख्तियार करेंगे तो इसी तरह की ज़बान इस्तेमाल की जाएगी। उनका कहना था इमरान खान की बहन गैर सियासी हैं, उन्होंने भारतीय मीडिया से जो बात की क्या वो कोई पाकिस्तानी कर सकता है? क्या इस मिट्टी के साथ उनका कोई रिश्ता नहीं है? उन्होंने कहा कि भारत के खिलाफ जंग के दौरान हमारे दोस्त, हमारे भाई हमारे साथ खड़े रहे, लेकिन एक सियासी पार्टी ने वो किरदार अदा नहीं किया। बानी पीटीआई हर चीज़ पर बोलते हैं, उस वक्त क्यों ना बोले, वो उस वक्त भी गलत ज़बान इस्तेमाल करते रहे। उनकी शनाख्त पाकिस्तान दुश्मन की है, ये किस तरह अपने आप को पाकिस्तानी कहलवा सकते हैं? वज़ीर दिफा ने कहा कि सियासत करनी है तो ज़रूर करें, एहतजाज करें, सब कुछ करें। माजी में हमने भी फ़ौज पर तनकीद की, लेकिन अपने मुजाहिदीन और शहीदों के हक़ में आवाज़ तो उठाएं, तालिबान के हक़ में आवाज़ ना उठाएं, दहशत गर्दों की हिमायत ना करें, उनके साथ प्यार मोहब्बत की बातें ना करें, भत्ता अदा न करें। सीनियर वजीर शर्जील मेमन का कहना है कि दुनिया भर में प्रिंट मीडिया शदीद मुश्किलात का शिकार है। कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने अखबारात में मौजूद सूरत हाल, टीवी और सोशल मीडिया के बढ़ते हुए असरात और मीडिया की आज़ादी से मुतालिक पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ पर तफसील सी रोशनी डाली। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन के मुताबिक प्रिंट मीडिया आलमी सतह पर शदीद चैलेंजेस से दो चार है। उन्होंने कहा कि पहले लोगों की सुबह अखबार से हुआ करती थी, अब मोबाइल फ़ोन ही इनकी पहली खबर बन गया। शर्जील मेमन ने इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया के बढ़ते हुए असर को अखबारात के लिए बड़ा चैलेंज करार देते हुए कहा कि सोशल मीडिया पर खबरें 24 घंटे चलती रहती हैं, जबकि टेलीविजन पर ब्रेकिंग न्यूज की दौड़ ने अखबारात को सख्त टफ टाइम दिया। शर्जील मेमन ने पीटीआई क़यादत को भी कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। इनका कहना था कि कैदी के ज़ाती अकाउंट से अखलाक से गिरी पोस्ट शेयर की गई और पीटीआई रहनुमा भारतीय मीडिया को इंटरव्यूज में मुल्क को मुतनाज़ा बना रहे हैं। उन्होंने सवाल उठाया कि भारतीय मीडिया को इंटरव्यू देकर क्या साबित करना चाहते हैं। सीनियर वजीर ने कहा पाकिस्तान हमारी जान से ज्यादा अजीज है और दुनिया में पाकिस्तान का मस्बत इमेज उजागर करना वक्त की जरूरत है। दुनिया को बताना चाहिए कि पाकिस्तान सरमायाकारी के बेहतरीन मौके रखता है। पीपल्स पार्टी की कुर्बानियों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि कायदे अवाम जुल्फिकार अली भुट्टो को शहीद किया गया, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को भी शहीद किया गया, मगर इसके बावजूद पीपल्स पार्टी ने कभी इदारों के खिलाफ बात नहीं की। आखिरी में शर्जील मेमन ने कहा कि वो अच्छी सहाफत को आगे बढ़ाना चाहते हैं ताकि पाकिस्तान का मस्बत चेहरा दुनिया के सामने आ सके। खबर देंगे
گے سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ظفر احمد راجپوت نے مستقل چیف جسٹس کا حلف اٹھا لیا ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے گورنر ہاؤس میں منعقدہ سادہ مگر پروقار تقریب میں ان سے حلف لیا۔ تقریب باقاعدہ طور پر گورنر ہاؤس کراچی میں منعقد کی گئی۔ نئے چیف جسٹس ظفر احمد راجپوت نے اپنے عہدے کا حلف لیا ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے ان سے حلف لیا۔ تقریب حلف برداری میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بھی شریک تھے۔ اس موقع پر سندھ ہائی کورٹ کے سینئر ججز، بار کے عہدیداران اور اہم قانونی شخصیات کی بڑی تعداد موجود تھی۔ تقریب میں صوبائی وزراء شرجیل میمن، ضیاء الانجار اور ناصر حسین شاہ نے شرکت کی، جبکہ سیاسی اور شہری قیادت میں MQM کے رہنما ڈاکٹر فاروق ستار اور میئر کراچی مرتضی وہاب سمیت ایڈوکیٹ جنرل سندھ جواد ڈیرو اور سابق اٹارنی جنرل انور منصور خان سمیت دیگر معزز مہمانوں نے بھی شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ مکمل ڈگری ہولڈرز کی بے روزگاری 100% تک پہنچ چکی ہے۔ یونیورسٹی کے فارغ التحصیل طلباء جدت، دیانتداری اور خدمت کے ساتھ مواقع سے بھری دنیا میں قدم رکھیں۔ مزید تفصیلات کراچی سے اس رپورٹ میں۔ داؤد یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کراچی کا 13واں کانووکیشن میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ شریک ہوئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ داؤد یونیورسٹی نے اپنے وسائل سے 75 کروڑ کی لاگت سے انفراسٹرکچر بہتر بنایا، ناقص مالی حالت سے مالی طور پر مضبوط ادارہ بننے تک کا سفر طے کیا، QS ایشیا رینکنگ میں نمایاں بہتری حاصل کی۔ I am honored to be here today at the 13th convocation of Dawood University of Engineering and Technology. Let me start by congratulating the graduating students who've completed their studies today. Today is a day of celebration, of fulfillment and of a new beginning. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے سینئر صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کو PhD کی اعزازی ڈگری بھی تفویض کی۔ داؤد انجینئرنگ یونیورسٹی کے 13ویں جلسہ تقسیم اسناد میں یونیورسٹی کے پہلے 3 طلباء کو PhD 415 گریجویٹس اور MS کے 15 طلباء کو بھی ڈگریاں تفویض کی گئی۔ یونیورسٹی کی ٹاپ پوزیشن فیکلٹی ٹاپ پوزیشنز لڑکیوں نے حاصل کی۔ پوزیشنز لینے والے طلباء کو 7 گولڈ، 13 سلور اور 26 کانسی کے تمغے دیے گئے۔ داؤد انجینئرنگ یونیورسٹی کا 13واں جلسہ تقسیم اسناد، سینئر وزیر سید ناصر حسین شاہ کو PhD کی اعزازی ڈگری تفویض کی گئی۔ کانووکیشن میں داؤد یونیورسٹی کے پہلے 3 PhD طلباء کو بھی ڈگریاں دی گئی۔ سینئر صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ اور وزیر جامعات اسماعیل راہو کانووکیشن کے اعزازی مہمان تھے۔ یونیورسٹی کی ٹاپ پوزیشن فیکلٹی ٹاپ پوزیشنز لڑکیوں نے حاصل کی۔ پوزیشن ہولڈر طلباء کو 7 گولڈ، 13 سلور اور 26 کانسی کے تمغے دیے گئے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ بانی PTI اور بشرا بی بی جیل میں ہیں، ان سے ملاقاتوں کی اجازت ملے تو معاملات بہتری کی طرف چلے جائیں گے۔ PTI کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں کہا کہ ریاستی ادارے اور سیاسی لوگ ایک دوسرے کو ذہنی مریض کہیں، یہ خطرہ سمجھیں تو یہ افسوسناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے دفاع کو اہم قرار دیتے ہوئے واضح کیا کہ PTI کا بیانیہ کبھی ملک دشمن نہیں تھا، نہ ہے اور نہ ہی ہوگا۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ پاکستان بھی ہمارا ہے، فوج بھی ہماری ہے، یہ وقت ہے کہ سب ایک دوسرے کو تسلیم کریں اور جگہ دیں، اعتماد کے فقدان کو ختم کریں۔ ملک تناؤ اور انتشار کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے تمام جمہوریت پسند قوتوں سے تناؤ کم کرنے میں کردار ادا کرنے کی اپیل کی ہے۔ یاد رہے کہ DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے بانی PTI کو ذہنی مریض قرار دیا۔ ان کا پریس کانفرنس کے دوران کہنا تھا کہ بانی PTI سے جب کوئی ملے تو یہ ریاست پاکستان اور فوج کے خلاف بیانیہ دیتا ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے نیشنل پولیس اکیڈمی اسلام آباد کے 52ویں اسپیشلائزڈ ٹریننگ پروگرام اور 28ویں انیشیل کمانڈ کورس کے شرکا سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران شرکا نے گورنر سندھ کے عوامی فلاحی اقدامات جیسے IT مارکی امید کی گھنٹی اور راشن کی تقسیم کے منصوبوں کا جائزہ پیش کیا۔ شرکا نے کہا کہ گورنر سندھ کے اقدامات عوامی فلاحی ریاست کی جانب ایک مثبت اور قابل تعریف قدم ہے۔ گورنر سندھ نے نوجوان پولیس افسران کی پیشہ ورانہ قابلیت اور فرض شناسی کو سراہتے ہوئے کہا کہ پولیس فورس قانون کی حکمرانی اور عوام کے تحفظ کا مضبوط ستون ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جدید تقاضوں کے مطابق تربیت پولیس فورس کی کارکردگی میں نمایاں بہتری لاتی ہے۔ اپڈیٹ کریں گے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور کی گڑی خدا بخش آمد شہید بھٹو اور شہید بے نظیر بھٹو کے مزاروں پر حاضری دی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا، شہید بھٹو نے قوم کے لیے 1000 سال تک جدوجہد کرنے کا جو عہد کیا تھا، ہم آج اسی عزم کی تجدید کے لیے یہاں موجود ہیں۔ آزاد کشمیر میں موجودہ حکومت کا سہرا چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور فریال تارپور کی قیادت کو جاتا ہے۔ فیصل ممتاز راٹھور نے کہا، ہم LOC پر رہنے والے لوگ ہیں، دشمن کے سامنے ہمیشہ سیسا پلائی دیوار
دیوار بن کر کھڑے رہے ہیں اور اپنی دھرتی کی حفاظت ہمارا پہلا فرض ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 2026 کے انتخابات پیپلز پارٹی کے ہوں گے، موجودہ حکومت صرف ایک ٹریلر ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ حکومت نے آتے ہی عوام کو ہیلتھ کارڈ فراہم کیے، جبکہ ہمارا بنیادی نعرہ سب کے لیے برابر رائے شماری ہے۔ وزیر اعظم فیصل ممتاز راٹھور نے ریاستی معاملات کے حل کے لیے وفاقی حکومت اور چیئرمین بلاول بھٹو کی مکمل حمایت پر اعتماد کا اظہار بھی کیا۔ رخ کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں گے 71 کی جنگ میں دشمن کو دھول چٹانے اور مادر وطن کے دفاع میں جان کا نذرانہ پیش کرنے والے میجر محمد شبیر شریف شہید نشان حیدر کا آج 54واں یوم شہادت ہے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے میجر شبیر شریف شہید کو خراج عقیدت پیش کیا۔ نیول چیف اور ایئر چیف نے بھی میجر شبیر شریف کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ISPR کے مطابق 1971 کی جنگ میں میجر شبیر شریف نے سلیمان کی ہیڈ ورکس کے قریب اہم اسٹریٹجک مقام کو محفوظ بنانے کی ذمہ داری سونپی گئی۔ 5 اور 6 دسمبر کی درمیانی شب میجر شبیر شریف نے اپنی قیادت میں دشمن پر قریب سے کاری ضربیں لگائی۔ میجر شبیر شریف نے حملہ آور 4 جٹ کے کمانڈر میجر نارائن سنگھ کو ہلاک کیا۔ ISPR کے مطابق 6 دسمبر کو میجر شبیر شریف نے بے خوف ہو کر دشمن کے متعدد جوابی حملوں کو ناکام بنایا۔ شہداء کی قربانیاں ملک کی خود مختاری اور سلامتی کی حفاظت کا مضبوط ستون ہے۔ دشمن کے خلاف بہادری سے مقابلہ کرنے پر میجر شبیر شریف شہید کو 1965 کی جنگ میں ستارہ جرأت اور 71 کی جنگ میں نشان حیدر سے نوازا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں انسداد منشیات اور سیکیورٹی کے شعبے میں دو طرفہ تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ محسن نقوی نے کہا کہ غیر قانونی امیگریشن روکنے کے لیے پاکستان کی واضح پالیسی ہے اور ملک کے تمام ایئرپورٹس پر جدید ترین اسکیننگ مشینیں نصب کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے انسداد منشیات کے لیے زیرو ٹالرنس پالیسی پر سختی سے عمل درآمد جاری رہنے کی بھی یقین دہانی کرائی۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ افغانستان سے منشیات مختلف ممالک پہنچ رہی ہیں اور نوجوان نسل کو تباہ کر رہی ہیں۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر نیشنل نارکوٹکس کوآرڈینیشن سینٹر جلد قائم کیا جائے گا۔ ملاقات میں ANF کی کارکردگی اور جاری آپریشنز پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر نے ANF کی کارکردگی کو سراہا اور کہا کہ پاکستان سے تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتے ہیں اور ہر شعبے میں تعاون جاری رہے گا۔ پنجاب حکومت نے صوبے بھر میں ونڈش پابندی کی خلاف ورزی اور لاؤڈ اسپیکر کے غیر ضروری استعمال کے خلاف وسیع پیمانے پر کریک ڈاؤن کا فیصلہ کر لیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے تمام کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو واضح ہدایت جاری کرتے ہوئے شادیوں اور تقریبات میں ون ڈش کی پابندی ہر صورت یقینی بنانے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ نے شادیوں اور دیگر تقریبات میں بلند آواز میوزک چلانے پر سخت کارروائی کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ قوالی نائٹس اور کسی بھی تقریب میں لاؤڈ اسپیکر کے غیر قانونی استعمال کے خلاف فوری قانونی کارروائی کی جائے۔ حکام کے مطابق اب فارم ہاؤسز اور گراؤنڈز میں بھی شادی ہالز کی طرح لاؤڈ اسپیکر کے غیر قانونی استعمال پر پابندی کے اقدامات کیے جائیں گے۔ اسی طرح فارم ہاؤسز اور اوپن ایریاز میں ون ڈش پالیسی پر عمل درآمد بھی لازمی قرار دینے کا اصولی فیصلہ کر لیا گیا۔ مزید برآں شادی ہالز کے مقررہ اوقات کار کی سخت مانیٹرنگ کی جائے گی، جبکہ ون ڈش یا لاؤڈ اسپیکر کی خلاف ورزی کی صورت میں سرکاری افسران کو ایسی تقریبات میں شرکت کی اجازت نہیں ہوگی۔ لاہور میں پنجاب یونیورسٹی کی دھواں چھوڑنے والی 2 بسیں بند، محکمہ ماحولیات کی کارروائی لاہور ہائی کورٹ کے احکامات پر کی گئی ہے۔ ترجمان پنجاب حکومت کا کہنا ہے کہ دونوں بسیں دھواں چھوڑ رہی تھیں، فٹنس سرٹیفکیٹ بھی موجود نہیں تھا۔ محکمہ ماحولیات کے مطابق ماحولیات ایکٹ کے تحت بسوں کے خلاف قانونی کارروائی شروع کی گئی۔ آلودگی پھیلانے والی گاڑیوں کے خلاف سخت ایکشن جاری ہے۔ فٹنس سرٹیفکیٹ نہ رکھنے والی گاڑیوں کو کسی صورت نہیں چلنے دیا جائے گا۔ صدر آصف علی زرداری نے فن لینڈ کے 108ویں یوم آزادی پر مبارکباد کا پیغام دیتے ہوئے فن لینڈ کے عوام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان فن لینڈ کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ پاکستان اور فن لینڈ جمہوری قدروں اور تکثیریت میں ہم خیال ہیں۔ فن لینڈ تعلیم، جدت اور تحقیق میں نمایاں مقام رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فن لینڈ کی مسلسل 8 برس گلوبل ہیپی نیکس انڈیکس میں پہلی پوزیشن اس کے عوام کی تخلیقی صلاحیت اور ثابت قدمی کا اظہار ہے۔ فن لینڈ کے ساتھ اشتراک عمل مزید بڑھانے کے لیے پرعزم ہے۔ دونوں ممالک عالمی امور پر قریبی ہم آہنگ رکھتے ہیں۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ تجارت، تعلیم اور گرین ٹرانزیشن میں تعاون کے وسیع امکانات ہیں۔ ڈیجیٹلائزیشن، مائننگ اور ٹیلی کام میں مشترکہ کام کی بڑی گنجائش ہے۔ پاکستان فن لینڈ کے ساتھ سیاسی اور تجارتی روابط بڑھانے کے لیے پرعزم ہے۔ مسجد نبوی میں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اور ریاض الجنہ میں نوافل کی ادائیگی کے نئے اوقات مقرر کر دیے گئے ہیں۔ ادارہ امور حرمین شریفین کے مطابق نئے اوقات کار کے تحت زیارت مردوں کے لیے وقت
शब 2 बजे से नमाज फजर तक और दिन में वक्त 11 बजे से इशा तक होगा। इदारे उमूर हरमैन शरीफैन की जानिब से बताया गया है कि ख़वातीन के लिए ज़ियारत का वक्त फजर के बाद से दिन के 11 बजे और इशा के बाद रात 2 बजे तक होगा। इदारे उमूर हरमैन शरीफैन के मुताबिक मर्द ज़ायरीन नमाज जुमा के बाद से इशा तक ज़ियारत कर सकेंगे, जबकि ख़वातीन जुम्मे को नमाज फजर के बाद से सुबह 9 बजे तक ज़ियारत कर सकेंगी। पाकिस्तान समेत 8 मुस्लिम ममालिक के वज़राए ख़ारजा ने अपने मुश्तरका बयान में कहा कि फ़लस्तीनी अवाम की अपनी सरजमीन से बेदखली की कोशिशें मुस्तरद करते हैं। पाकिस्तान, मिस्र, उर्दन, मुत्तहिदा अरब अमारात, इंडोनेशिया, तुर्किया, सऊदी अरब और कतर के वज़राए ख़ारजा ने अपने मुश्तरका बयान में इसराइली पॉलिसियों और फ़लस्तीनियों की जबरी बेदखली की शदीद मज़म्मत करते हुए कहा कि इस इक़दाम का मकसद गज़ा की पट्टी के रिहायशियों को जमहूरिया मिस्र मुंतकिल करना है। बयान में कहा गया कि सदर ट्रंप के मुजव्वज़ा अमन मंसूबे पर मुकम्मल अमल किया जाए। फ़लस्तीनियों की जबरी बेदखली की हर कोशिश की सख्त मुखालफत करते हैं। फ़लस्तीनियों को अपनी सरजमीन छोड़ने पर मजबूर न किया जाए। रफ़ा क्रॉसिंग दोनों तरफ से खुली रखने पर जोर देते हैं। मुश्तरका बयान में मुतालबा किया गया कि गज़ा के शहरियों की आज़ादाना नक्लो हरकत को यकीनी बनाया जाए। बयान में खित्ते में अमन के लिए सदर ट्रंप की कोशिशों को सराहते हुए गज़ा में मुकम्मल जंगबंदी बरकरार रखने की ज़रूरत पर जोर दिया गया और गज़ा में इंसानी इमदाद की बिला रुकावट फरहमी का मुतालबा किया गया। इस्लामी ममालिक के वज़राए ख़ारजा के मुश्तरका बयान के मुताबिक गज़ा की तामीर नौ और बहाली के फौरी आगाज़ पर इत्तेफाक किया गया, जबकि बयान में फ़लस्तीनी अथॉरिटी के गज़ा में जिम्मेदारियां संभालने के लिए हालात साजगार बनाने की ज़रूरत पर भी जोर दिया गया। बयान में अमरीका समेत तमाम इलाकाई और आलमी शराकतदारों के साथ ताउन जारी रखने का ऐलान भी किया गया है। बयान में 2 रियासती हल के 1967 की सरहदों पर आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की हिमायत और मशरिकी यरूशलेम को फ़लस्तीनी रियासत का दारुल हुकूमत करार देने की तौसीह की गई। खेलों की दुनिया से खबर देंगे। फुटबॉल की आलमी तंजीम फीफा ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को फीफा अमन अवार्ड से नवाज किया। खबर रसां एजेंसी के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप को अगले बरस अमरीका, कनाडा और मैक्सिको में मुश्तरका तौर पर होने वाले फुटबॉल वर्ल्ड कप के ड्रॉज की तकरीब में फीफा अमन अवार्ड से नवाजा गया। वाशिंगटन में मुनक़िदा तकरीब में सदर डोनाल्ड ट्रंप को फीफा के सदर जियानी ने अमन अवार्ड दिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक फीफा की जानिब से गुज़िश्ता माह इस अवार्ड का ऐलान किया गया था। फीफा ने कहा था कि अवार्ड उनको दिया जाएगा जिन्होंने अमन के लिए गैर मामूली कोशिशें की। सदर ट्रंप ने अमन अवार्ड हासिल करने के बाद तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि ये मेरी ज़िंदगी के सबसे बड़े एजाज़ात में से एक है। ट्रंप ने कहा कि हमने लाखों जानें बचाईं, कॉन्गो, उसी तरह भारत और पाकिस्तान के मामले में भी हमने जंग को शुरू होने से पहले ही रोक दिया। ट्रंप ने फीफा के सदर की तारीफ करते हुए कहा कि आपने शानदार काम किया, आपने टिकटों की फरोख्त के नए रिकॉर्ड्स कायम किए हैं। ये आप और फुटबॉल दोनों के लिए एक बेहतरीन एजाज़ है। लाहौर में शुमाली मगरबी हवाओं के बायस दरामदशुदा आलूदगी में इजाफा होने पर पंजाब हुकूमत ने शहरियों को बरवक्त आगाही फराहम करने और एंटी स्मोक प्लान मजीद सख्त करने का फैसला कर लिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर तमाम इदारे 7-24 फील्ड में मुतहरिक हैं और फ़ज़ाई आलूदगी के सदेबाब के लिए साइंसी बुनियादों पर इकदाम किए जा रहे हैं। सनती शहरों से आने वाली आलूदगी के साइंटिफिक मैपिंग के जरिए मुकम्मल रिकॉर्ड मुरतब किया जा रहा है, जबकि हुकूमती इकदाम से आइंदा दिनों में वाज़ेह बेहतरी की तवक्को जाहिर की गई है। महकमा माहौलियात के मुताबिक शुमाल मगरबी हवाओं के बायस आलूदगी की आमद में इजाफा जरूर हुआ है, ताहम हुकूमती रेगुलेशंस में किसी किस्म की नरमी नहीं होती जा रही। फसलों की बाकियात जलाने की रोकथाम के लिए ड्रोन सर्विलेंस और ग्राउंड टीमों की कार्रवाइयां मजीद तेज कर दी गई हैं। वज़ीर आला की हिदायत पर रियल टाइम डेटा शेयरिंग, वार्निंग सिस्टम और फौरी रिस्पांस यूनिट्स को मजीद मजबूत बना लिया गया। स्मोक कंट्रोल मशीनरी, वाटर बाउजर्स और इंस्पेक्शन टीमों को भी लाहौर में हाईलाइट कर दिया गया। हुकूमत ने शहरी खुसूसन हसास अफराद को हिदायत की है कि गैर ज़रूरी तौर पर बाहर निकलने से गुरेज करें, मास्क का इस्तेमाल बढ़ाएं, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं और सांस में तकलीफ की सूरत में फौरी तौर पर करीबी अस्पताल से रुजू करें। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब का कहना है कि पंजाब हुकूमत खित्ते में सबसे जामा एंटी स्मोक प्लान पर अमल दरामद कर रही है और अवामी ताउन से सूरत हाल मजीद बेहतर होगी। सिंध कल्चरल डे कल मनाया जाएगा। तैयारियां उरूज पर पहुंच गई। टहरकी में भी मुख्तलिफ शहरों में बाजार सज गए। शहरियों ने सिंधी टोपी और अजरक की खरीदारी के लिए मार्केटों का रुख कर लिया। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा NTN न्यूज़ अली रजा सुमरो से। जी बिल्कुल, देखें सिंध के सकाफती दिन कल्चर डे को जो है मनाने के लिए जहाँ पर जो है शहरियों ने बाजारों का रुख कर लिया है। यहाँ पर टोपी और अजरक की जो है ना यहाँ पर खरीदारी कर रहे हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ ढेरकी में भुट्टा मार्केट। हमारे साथ एक शहरी भी मौजूद है, आइए उनसे बात करते हैं कल के दिन के हवाले से उनका क्या कहना है। हम कल्चर डे के हवाले से आज ढेरकी भुट्टा मार्केट में अपने टोपी और अजरक खरीदने के लिए आए हैं और हम सिंधी सब बूढ़े बच्चे और शागिर्द सब तालिब इल्म जो भी हैं, हम इस डे को अच्छे तरीके से मनाते हैं और ईद की तरह मनाते हैं। ये हमारा खुशियों का दिन है और सकाफती दिन है और हमारे
جو بھی بڑے بزرگ ہیں وہ اسی کو عید کی طرح مناتے ہیں. پاکستان زندہ باد، سندھ زندہ باد، سندھی زندہ باد. جیسا کہ آپ نے یہاں پر شہری کی بات سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ یہاں پر ٹوپی اور اجرک کی خریداری کر رہے ہیں تاکہ تو صبح جو ہے نا اجرک اور ٹوپی کا جو ہے انتہائی جوش اور جذبے منا سکیں. جی، ہیومن رائٹس کونسل آف پاکستان کے تحت ماحولیاتی تبدیلی سے آگاہی کے حوالے سے سی ویو پر واک کا انعقاد کیا گیا. آگاہی واک میں خواتین، مرد، بچوں اور بڑوں کی بھی شرکت. واک کلاک ٹاور سے شروع ہو کر نشان حیدر پارک پر اختتام پذیر ہوئی. ہیومن رائٹس کونسل آف پاکستان صوبائی صدر سندھ ڈاکٹر محبوب نے کہا کہ کلائمیٹ واک نہ صرف ماحولیاتی تحفظ کے لیے ایک مثبت قدم ہے بلکہ یہ ہمارے اجتماعی شعور کا ثبوت بھی ہے. مہمان خصوصی نور افشاں بلوچ، ڈائریکٹر بزنس کونسل نور افشاں بلوچ کا کہنا تھا آج کی کلائمیٹ واک میں عوام اور سماجی رہنماؤں کی بھرپور شرکت اس بات کی علامت ہے کہ کراچی کے لوگ ماحولیات کے تحفظ کو سنجیدگی سے لے رہے ہیں. واک میں شریک شرکا نے کلائمیٹ چینج کوئی سیاسی موضوع نہیں، یہ ہمارے شہر، فضا، ہمارے بچوں اور ہمارے مستقبل کا مسئلہ ہے. انگلینڈ کے سٹار بیٹر جو روٹ نے پاکستان کے سابق کرکٹر اسد شفیق کا ٹیسٹ ریکارڈ توڑ دیا. آسٹریلیا اور انگلینڈ کے درمیان ایشز کا ڈے نائٹ ٹیسٹ بریسن میں جاری ہے جہاں انگلینڈ نے پہلی اننگز میں جو روٹ کی شاندار سنچری کی بدولت 334 رنز بنائے. جو روٹ نے آسٹریلیا کی سرزمین پر پہلی سنچری سکور کرتے ہوئے 138 رنز کی اننگز کھیلی. اس شاندار اننگز کی بدولت جو روٹ آسٹریلیا کے خلاف ڈے نائٹ ٹیسٹ میچز میں سب سے بڑا انفرادی سکور بنانے والے بیٹر بن گئے. انہوں نے پاکستان کے سابق بیٹر اسد شفیق کا 2016 سے قائم ریکارڈ توڑ دیا. اسد شفیق نے 2016 میں آسٹریلیا کے خلاف گاوا میں کھیلے گئے ڈے نائٹ ٹیسٹ میں 137 رنز بنا کر یہ اعزاز حاصل کیا. واضح رہے کہ ایشز کے دوسرے ٹیسٹ میں آسٹریلیا نے انگلینڈ کے 334 رنز کے جواب میں دوسرے دن کھیل کے اختتام تک 6 وکٹوں پر 378 رنز بنا لیے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے NTN نیوز.